الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پارا نمبر ٹونٹی نائن صورت المدثر اردو ترجمہ اور تفسیر گزشتہ سباق میں آیت نمبر تھرٹی ون تک ہم نے پڑھ لیا آج کے سبق میں آیت نمبر تھرٹی ٹو سے آغاز کر رہے ہیں یہاں پر اگلا رکوع شروع ہوتا ہے اور کلام کا اسلوب تقریباً مختلف نوعیت کا ہے یعنی پہلے رکوع میں جس اسلوب کے ساتھ کلام چل رہا تھا یہاں پر گو کہ وہ اسلوب تبدیل ہوتا ہے ذکر کیا ہوتا ہے آیت نمبر 32 ٹو دیکھیے گا کل قمر خبردار چاند کی قسم یہاں پر قمر سے پہلے جو واو ہے یہ قسمیہ ہے یعنی قسم کے لیے استعمال ہوتا ہے تو یہاں ذکر کیا ہے خبردار چاند کی قسم و لئیلی عز اطبر اور رات کی جب پیٹ پھیرے و صبحی ازا اسفر اور صبح کی جب وہ خوب روشن ہو جائے چاند کی قسم کے بعد رات کی قسم کا ذکر ہوا اور ذکر ہوا کہ اذ ادبر جب وہ پیٹ پھیر رہی ہو بعض اہل لغت نے ادبر اور دابا ان دونوں کو ہم معنی قرار دیا۔ لیکن بعض نے فرق بیان کیا کہ جب رات پیٹ پھیر رہی ہو تو اس فیز کو ادبر کہتے ہیں اور جب رات پیٹ پھیر چکے یعنی گزر جائے تو اس فیز کو دابا رو کہتے ہیں مراد کے رات کا پیٹ پھیرنا یعنی رات کا ختم ہونا جب رات مکمل ہو جائے اور دن آنے کو ہو اس فیز کو اس پوزیشن کو یہاں پر ذکر کیا گیا ابھی ہم آیت کے ظاہری معنوں میں جائیں گے یعنی اس سے مراد اگر چاند کی رات کی اور دن کی ہی قسم ہے تو اس کی تفسیر کے بارے میں مفسرین کیا بیان کرتے ہیں اور پھر ساتھ ہی اس تعارے میں جو معنی لیے جاتے ہیں ان پر بھی ہم انشاءاللہ ان کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو یہاں ذکر ہوا وَصُبْحِ اِذَا ہی اور صبح کی قسم جب وہ خوب روشن ہو جائے اِنَّهَا لَإِحْدَ احدل تو علماء کیا کہتے ہیں کہ ہا حاضمیر کس کی طرف لوٹ رہی ہے جہنم کی طرف یعنی جہنم کا ذکر یہاں پر ہے ان کبر بے شک وہ یعنی جہنم ضرور بہت بڑی چیزوں میں سے ایک ہے نظیر و بشر ڈرانے والی ہے آدمیوں کو یعنی کہ یہاں پر جو ذکر ہے قیامت کا آنا ہے یہاں پر جو ذکر ہے وہ قیامت کے بعد کے حالات کا ہے علماء کہتے ہیں کہ مراد قیامت کا وقوع پذیر ہونا جہنم اور جہنم کی بڑی آفت کا ذکر کرنا بھی اس سے مراد لیا جاتا ہے اور اس کے بارے میں حضرت حسن بصری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا قول ہے کہ انسان کے لیے اس سے بڑا ڈر اور کوئی نہیں ہے کہ جس سے اس کو خوف زدہ کیا جا سکے اللہ اکبر یہ ظاہری معنی آیت کے یعنی چاند کی قسم کھائی گئی پھر رات کی کہ جب وہ ختم ہو رہی ہو اور پھر دن کی جب وہ روشن ہو رہا ہو اور پھر جہنم سے قیامت کے دن سے ڈرایا گیا اب ایک معنی جو اس طارے کے طور پر اس کی تفسیر میں شامل ہوتے ہیں مفسرین اس پر اس طرح سے روشنی ڈالتے ہیں کہ رات کی قسم میں فترت وحی کے طویل دور کی طرف اشارہ ہے یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کے درمیان کا جو ایک گیپ ہے کہ جس میں کوئی اور نبی نہیں آیا اس دور کو دور فترت یا عہد فطرت کہا جاتا ہے اب یہ وہ زمانہ تھا کہ جس میں کوئی نبی کوئی وحی کا نزول نہیں ہوا اور ڈیوریشن تقریباً چھ سو سال تھا سلسلہ وحی تو منقطع رہا ہی نتیجہ کیا ہوا کہ دنیا بلا شبہ جہالت کی تاریکی میں ڈوب گئی جو سابقہ انبیاء کے پیغامات تھے جو سابقہ نبوتوں کی تعلیمات تھی جو سابقہ کتب میں اللہ کی طرف سے ڈیوائن گائیڈ ملی ہوئی تھی ان سب کو زیادہ تر تو انہوں نے خود ہی مسخ کر رکھا تھا مجموعی طور پر تمام دنیا جہالت کے اندھیروں میں ڈوبی ہوئی تھی کہ ہدایت آسمانی کی روشنی بہت مدھم پڑ چکی تھی اور اسی سناریوں میں علماء کہتے ہیں کہ چاند کی قسم اسی مدھم اور مستعار روشنی کا اشارہ دے رہی ہے وَصُبْحِ اِذَا ہی اور صبح کی کہ جب وہ روشن ہو جائے یعنی یہاں پر صبح کی روشنی نبوت و رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استار ہے گو کہ رات کی تاریکی وہ ڈیوریشن وہ وقت جو کہ وہی سے خالی تھا تقریباً چھ سو سال پر محیط اور پھر صبح کی روشنی سے مراد رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے گویا کہ ان علامات کے پردے میں ان تین آیات میں جو مضمون بیان ہوا ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اگرچہ پچھلے چھ سو برس سے دنیا پر جہالت اور گمراہی کی تاریخ رات مسلط تھی ہدایت خداوندی کی روشنی نہ ہونے کے برابر رہ گئی تھی مگر اب رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سورج طلوع ہونے سے تاریکی کا دور ختم ہو چکا ہے اور پھر ذکر ہوا ان نہبر علماء کہتے ہیں یقیناً یہ بہت بڑی باتوں میں سے ایک بات ہے مراد اسی اگر تفصیل سے ریلیٹ کریں تو کہتے ہیں کہ نوے انسانی کی تاریخ میں نبوت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظہور سے بڑا واقعہ اور کون سا ہو سکتا نظیر ولی البشر خبردار کرنے کے لیے انسانوں کو ڈرانے کے لیے انسانوں کو یعنی کس سے برے انجام سے رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور چمکا لمام شاہ امین کم این تقوت او یہ جو بھی تم میں سے چاہے کہ وہ آگے بڑھے یا پیچھے رہ جائے یعنی اب کامیابی کا دار و مدار ہر کسی کی ہمت اور کوشش پر ہے جس کی ہمت جوان ہو اور جو اتنا با ہمت ہو کہ سب سے آگے بڑھ کر صدیقیت میں سچائی میں نیکی میں اپنا مقام پیدا کر سکے اور السابقون الاولون کا درجہ حاصل کر لے یہ اسی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے اور جو کوئی دوسروں کا انتظار کر کے ذرا دیر سے چلنے میں آفیت سمجھے وہ وتبعوہم تباؤ یعنی نیکیوں میں پیروی کرنے والے بھلائی میں پیروکار ہونے والے جو نیکیاں کرنے والے تھے ان کو فالو کرنے والے یہ بندہ ان کی فہرست میں شامل ہو جائے اور جس کی ہمت بالکل ہی اس کا ساتھ نہ دے تو وہ کیا کرے خود کو مستقل طور پر محروم کر لے اپنی ہی وجہ سے اللہ فرماتا ہے ہدایت واضح ہوگی یہاں اس سوال کا جواب ملتا ہے کہ جب ہر چیز قسمت میں لکھی جا چکی ہے تو پھر جنت اور جہنم کیوں تو اس کا جواب یہاں پر ہے لمن شاہ امن کم عئیتا قد دما ہو ڈپینڈ تو تمہارے پہ کرتا ہے کہ تم کون سے راستے کو اپناتے ہو راستے تمہارے سامنے واضح کیے گئے اس کا جواب تو ہمیں کتاب کے بالکل آغاز میں ہی مل جاتا ہے نہ جانے کیوں ہم اس پر غور نہیں کرتے یہ دینا سیرات المستقیم اللہ نے ہمیں دعا سکھائی ہے کہ اللہ سے سیدھا راستہ مانگو اگر یہ پہلے سے ہی ڈیسائیڈ ہوتا کہ بندے نے سیدھے راستے پر چلنا ہے خراب راستے پر چلنا ہے گناہ گاہ رہنا ہے نیک ہونا ہے یا پہلے سے ڈیسائیڈ ہوتا کہ جنتیاں جہنمی ہیں تو پھر اللہ ہمیں دعا کیوں سکھاتا اب اس آیت میں بھی آیت نمبر تھرٹی سیون میں کلیئر لکھا ہوا ہے لمن شاہ اب ان تقدم او اویت عخر کل سم بما کا صبط رحین ہر جان رہن ہے اس کے عوض جو کچھ اس نے کمایا ہے یعنی ہر انسان اپنی دنیا کی زندگی میں جو کچھ کما چکا ہے جو کچھ کماتا ہے قیامت کے دن وہ سب اس سے وصول کرنا ہوگا یعنی سب کا حساب ہوگا اللہ اصحاب الیمین سوائے ان لوگوں کے جو دہنے ہاتھ والے ہوں گے یعنی جن کا نامہ عمال ان کے دہنے ہاتھ میں دیا جائے گا ان کا انجام کیسا ہوگا فی جنات باغات میں ہوں گے جنتوں میں ہوں گے یتسا الون پوچھتے ہوں گے عن المجرمین گناہگاروں کے بارے میں ما سالککم فی سقر تم لوگوں کو کس چیز نے جہنم میں ڈالا قولو لم نك من المس وہ کہیں گے کہ ہم نماز پڑھنے والوں میں سے نہیں تھے غلم تعم المسکین اور نہ ہم مسکین کو کھانا کھلاتے تھے وکنہ نخود مع دین اور ہم بےخودہ باتیں کرنے والوں کے ساتھ بہودہ فکر والوں کے ساتھ بہودہ باتیں سوچتے تھے اللہ اکبر کنان قیب بِيَوْمِ بیوم الدین اور سب سے بڑھ کے یہ کہ ہم جزا اور سزا کے دن کا انکار کرنے والے تھے کیسا ایک سیناریو کیسا ایک منظر ہماری آنکھوں کے سامنے آ رہا ہے نا کہ روح کانپ جاتی ہے اہل جنت اہل جہنم سے سوال کریں گے کون سی چیز تمہیں جہنم میں لے آئی کیا کہیں گے سب سے ٹاپ آف دی لسٹ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے غور کریں اپنے اعمال پہ اللہ نہ کرے ہم ان لوگوں میں شامل ہوں جن میں یہ اخلاقی برائیاں اور یہ ابدیت کی جو جو نقص ہیں ہمارے اندر وہ ہمیں کہیں اس دہانے پر نہ لے جائیں جہاں یہ ڈسکشن جاری ہے اور ہم کہیں اس گروہ میں سے نہ ہوں جو خسارہ پانے والے لم من المسلی ہم تو نماز پڑھنے والوں میں سے ناتے ان لوگوں کے لیے عبرت ہے جو نماز نہیں پڑھتے اللہ عن صلاحۃم صاحون جو اپنی نمازوں کے بارے میں احتیاط نہیں برتتے بے احتیاطی جو اپنی نمازوں کو سیریس نہیں لیتے ملم نکن تومسکین مسکین کو کھانا یہ دیکھیں سب سے ٹاپ آف لسٹ حقوق اللہ کے ذکر کے فوراں بعد حقوق اللہ بعد اللہ کے بندوں سے ہاتھ روک کے رکھتے تھے جو اللہ نے دیا اس میں سے خرچ نہیں کرتے تھے اور اس کے بعد اخلاقی برائی جو معاشرتوں جو معاشروں کو اور جو ایک انسان کو اجتماعی اعتبار سے انسانوں کی کمیونٹی کو تباہ کرتی ہے اس کا ذکر ہوا یعنی ایک پرسن کی ناکامی کا ذکر عبادت کے لحاظ سے اس کے بعد اس کا ذکر اس کے اللہ کے بندوں کے ساتھ معاملات کیسے ہیں اس کے بعد ذکر اس کی اپنی اخلاق و عادات اتوار کیسے ہیں نخود مع الخواہِ کوئی شخص بہودہ کام کر رہا ہم اس میں شامل ہوتے تھے اس کی اس کے ہیلپر ہوتے تھے کوئی بہودہ بات کرتا تھا کوئی بہودہ مجلس تھی ہمارا اس میں حصہ ہوتا تھا اور ریئلٹی آف دس ایرا از ایکچولی لائک دس ہم لوگوں کا یہ مسئلہ ہے کہ ہم لوگ فن کے نام پہ کیا کچھ کرتے ہیں ہم لوگوں کا یہ ایشو ہے کہ ہمارے ہاں اس چیز کو آئیڈیلائز کیا جاتا ہے جس کو اسلام نے کلی طور پر منع کیا فہرشی کے نام پر اوریانی کے نام پر منع کیا گیا اسلام نے جن جن چیزوں سے روکا ہم ہاں اس کو ماڈرنزم سمجھ کے پروموٹ کرتے ہیں خواہ وہ کوئی ڈریسنگ ہو خواہ وہ کوئی القابات ہوں خواہ وہ گالم گلوچ کا ایک ایسا سلسلہ ہو جو زبان پر عام ہو خواہ وہ ایسی کی ڈسکشن ہو جیسے موسٹلی آج کل ولاگرز جو ہیں وہ پوڈ کاسٹ کرتے ہیں اور ان کی زبان لینگویج اتنی بہودہ ہوتی ہے کہ ان کو سنا جانا اور ان کو ان کو فالو کرنا یہ بھی تو ان لوگوں کی مجلسوں میں شامل ہونے کی مترادف ہے نا یعنی بری صحبت کا اثر بری صحبت سے بچتے نہیں تھے اللہ تعالیٰ نے کہا وہ ادا خواہ تو بہم الجاہلون میرے بندے تو وہ ہیں کہ کسی جاہل سے ملے تو سلام کر کے گزر جاتے ہیں دیٹس اٹ اتنا تعلق یہ کون لوگ ہیں یعنی کھیل تماشوں میں لگے ہوئے لوگوں کے ساتھ مل کے کھیل تماشے میں لگ جانا حق کے خلاف جو لوگ باتیں بنا رہے ہیں ان کے ساتھ مل کر حق کے خلاف کھڑے ہو جانا اپنے اپنے بارے میں اہل جہنم خود بتائیں گے کہ ہم میں یہ یہ خامیاں تھیں ہم اپنی زندگی کے مقصد اور اس کے انجام کے بارے میں تو کبھی سیریس ہوئے ہی نہیں تھے جہنم کی ڈسکشن ختم ہوتی ہے اور اللہ ان کے انجام کے بارے میں کیا فرما رہا ہے فما فاحم شفات و تو اب ان کے لیے تو نفع بخش نہیں ہوگی شفاعت کرنے والوں کی کوئی شفاعت اللہ اکبر فما آنی تَس کی روتی معردین تو انہیں کیا ہو گیا ہے کہ یہ اس دن کی یاد دہانی سے اعراض کرنے والے بنے ہوئے تھے کیا مطلب ہے آنی تس معردین یعنی آج ان کے لیے کوئی سفارش کام نہیں آئے گی کسی کا سفارش کرنا ان کے حق میں قبول نہیں ہوگا فمال آئین تز معدین تو کیا ہو گیا ہے انہیں کہ یہ اس یاد دہانی سے منہ پھیرنے والے بنے ہوئے تھے مراد کیا ہے یہاں پر یاد دہانی یعنی قرآن قرآن میں ریمائنڈرز تھے نا قیامت کے دن کے قرآن میں ریمائنڈرز تھے نا نیکی کرنی ہے اور بدی سے بچنا ہے قرآن میں احکامات تھے قرآن میں بار بار یاد دہانی اور نصیحت تھی اللہ فرما رہا ہے انہیں کیا ہو گیا جب یہ قرآن سے اعراض کرنے والے بنے ہوئے تھے قَأَنَّهُمْ حُمُرُمْ ہم گویا کہ وہ بدکے ہوئے جنگلی گدے ہیں فروت من قصورہ جو شیر سے ڈر کر بھاگ پڑے ہیں اللہ اکبر کیسی مثال بیان کی گئی نا بدکے ہوئے گدھے کی ایسا شخص جس کو مقصد حیات ہی نہیں نا پتہ جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آیا کدھر سے ہوں جاؤں کدھر کو میں اس کا حال یہ ہے اللہ فرماتا ہے بد کے ہوئے گدھے کی طرح حمار ایک کو کہا جاتا ہے حمر پلس ہے یہاں پر فرت من قصورہ جو کہ شیر سے ڈر کر بھاگ پڑے یعنی یہ لوگ اللہ قرآن اور آخرت کے دن سے ایسے بھاگتے ہیں جیسے جنگلی گدے شیر کی آہٹ پا کر جان بچانے کے لیے بھاگتے ہیں بل یورید کل کلر امن ہم آئیں اتا سوفمنشرو بلکہ ان میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو تھما دیے جائیں اس کو پکڑا دیے جائیں کھلے صحیفے یہاں اس بات کی منظر کشی کی گئی ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ و وسلم قیامت کے بارے میں ذکر کرتے تھے اللہ کی نافرمانی سے ڈراتے تھے اور حساب کتاب کے دن کے آنے کے بارے میں وان کرتے تھے تو تب یہ لوگ استہزائیہ طور پر کہتے تھے کہ یہ حساب کتاب کا معاملہ قیامت پر کیوں ٹالا جا رہا ہے آپ اپنے اللہ سے کہیں کہ مہربانی فرما کر ہمارے اعمال نامے ابھی ہمارے ہاتھوں میں پکڑا دیں کلّا بلا یا خوافون اللہ ہرگز نہیں اصل بات یہ ہے کہ وہ آخرت کا خوف نہیں رکھتے جب ان کے دلوں میں آخرت کا خوف ہی نہیں رہا تو اب وہ جیسی چاہیں باتیں بنائیں کلّہ انہا تزکی ہرگز نہیں یہ تو بس ایک یاد دہانی ہے فما شاء از اب جو چاہے اس سے نصیحت اخذ کرے وماں الا ان شاہ اللہ یہ لوگ نصیحت اخذ نہیں کریں گے مگر یہ کہ اللہ ہی ایسا چاہے ابھی سٹارٹنگ میں ذکر ہوا اور یہ سوال سب کے ذہن میں آئے گا کہ ہم نے اس پر ڈسکشن کی کہ راستے ہمارے سامنے کھول دیے گئے اب ہمیں دعا کا راستہ بتایا کہ دعا کرو اللہ سے کہ اللہ تمہیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق دے اور ساتھ ہی ساتھ تم کوشش بھی کرو لیکن یہاں پر پھر ذکر ہے کہ نصیحت تو وہی قبول کرے گا جسے اللہ چاہے گا تو اس پوائنٹ کو سمجھ لیجئے ایک چیز ہے اللہ کا حکم اور ایک چیز ہے اللہ کی اجازت جب ہم اس کے حکم والا کام کرتے ہیں تو ہمیں اس پر ثواب بھی ملتا ہے اور اس کی رضا بھی ملتی ہے جب کہ جب ہم اس کی نافرمانی کرتے ہیں ایسا نہیں ہے کہ ہم اس کو عاجز کر رہے ہیں بلکہ اس کی اجازت سے ہی کائنات کا ہر کام ہو رہا ہے تو یہاں اجازت ربی کا ذکر ہے سمجھ آ رہی ہے یعنی اگر ہم نافرمانی کرتے ہیں تو یہ بھی تو کنٹرول اللہ ہی کی ذات کا ایسا نہیں ہے کہ علیہ رزب ہم نے اس کو عاجز کر دیا لیکن اگر ہم حکم کے تابع ہوتے ہیں تو یہ رضا ہے یہ وہ رستہ ہے جس پر چلنے کا اللہ نے حکم دیا اور اگر اس پر چلتے ہیں تو اللہ ہم سے خوش ہوتا ہے وہ احلقو و احل المغفرہ وہی ڈرنے کے لائق ہے اور وہی مغفرت کا مجاز یہ اسی کے لائق ہے کہ جب تقوا اختیار کیا جائے تو صرف اس اللہ کے لیے اس کے احکامات کی پاسداری کی جا سکے اور وہی اس کا اہل ہے کہ جس کی چاہے مغفرت فرما دے لا روی بفی صدق اللہ العلی و صدق الرسول النبی الکریم سچ فرمایا اللہ نے جو عظمت والا ہے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا مجھے میں یاد رکھیے گا تاشداری ختم نبوت زندہ باد پاکستان پائندہ باد السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ